सुप्रीम कोर्ट में अहम डेवलपमेंट हुई हैं, ये हम आपको बताएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में क्या हालात हैं और जो पख्तून हैं वो 8,000 की तादाद में सरों पर कुरान, ये क्या मामला है, ये हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा पीटीआई जो है उसकी क्या पोजीशन है वो भी हम आपके सामने रखेंगे। और नाज़रीन, गज़ा के बारे में भी हम आपको बताएंगे कि क्या पोजीशन और क्या हालात हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले हम अदालत में जो अहम डेवलपमेंट है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो नाज़रीन, आपको पता होगा कि तकरीबन 8 केस इमरान खान के जो लाहौर हाई कोर्ट में समाअत हुई थी बेल के बारे में, ज़मानत के बारे में, वो रिजेक्ट हो गई थी। उसकी जो अपील है वो अब जो है वो सुप्रीम कोर्ट में है। सुप्रीम कोर्ट ने वो केस अपील के लिए जो है वो लगा दिया है और वो कहा ये जा रहा है मुबैना तौर पर कि वो 2 बेंच ही अपील सुन रहा है, जबकि अपील में हमेशा यानी हाई कोर्ट में 2 रुकनी बेंच ने जो समाअत करके रिजेक्ट किया, तो सुप्रीम कोर्ट में अब 3 रुकनी बेंच ने ये समाअत सुननी है। तो पता ये चल रहा है कि 2 रुकनी बेंच ही समाअत सुनेगा और बल्कि ये केस अब लग गया होगा समाअत के लिए। तो उसमें याया अफरीदी जो हैं उन्होंने ये केस लगाया है, उसमें वो खुद भी होंगे, शायद एक जो जज हैं वो एक और होंगे। तो 2 रुकनी बताया जा रहा है कि वो समाअत ये हो रही होगी। जब ये वीडियो आप तक पहुंचेगी तो वो समाअत जो है हो चुकी होगी और फिर उसकी एक समाअत होती है या 2 समाअत होती हैं। तो ये समाअत के लिए बेल के लिए जो है वो समाअत हो चुकी होगी और कितनी इसमें 1-2 हेयरिंग होती हैं या 3 होती हैं ये आने वाला वक्त बताएगा। और जब ये वीडियो आपके पास पहुंचेगी तो ये जो है हेयरिंग एक हो चुकी होगी। तो उसके अलावा नाज़रीन, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ उसके खिलाफ तौहीन अदालत का केस है, वो हम आपको बताएंगे कि तौहीन अदालत जो है वो किस तरह, इसकी डिटेल मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो सिविलियन का फौजी ट्रायल के बारे में फैसला हुआ था नाज़रीन कि वो समाअत सिविलियन की फौजी ट्रायल हो सकता है, ये सुप्रीम कोर्ट में जो फैसला हुआ था। तो उसके बाद ये भी साथ फैसला था कि इसमें जो आइन में तरमीम करके तो फिर ये सुप्रीम कोर्ट में अपील का हक दिया जाएगा। तो ये फौजी ट्रायल तो होगा, ये फैसला हुआ, मगर अपील ज़रूर सुप्रीम कोर्ट में होगी। ये आइन में तरमीम का टाइम फ्रेम दिया गया था कि आइन में तरमीम करेगी हुकूमत, तो वो आइन में तरमीम नहीं की। तकरीबन महीना ऊपर हो चुका है वो आइन में तरमीम नहीं की। तो रिटायर चीफ जस्टिस जवाद ख्वाजा ने जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पर जो है तौहीन अदालत का केस किया है, उसकी समाअत भी होने जा रही है। तो ये नाज़रीन, अदालत के हवाले से मैंने आपको बता दिया कि ताज़ा तरीन जो अहम डेवलपमेंट हैं और ये ख़बरें आप जो है ये ज़ेरे नज़र आपकी आई होंगी ख़बरें, तो ये उसकी डिटेल मैंने आपको बता दी है। और नाज़रीन, इसके अलावा अब आ जाते हैं खैबर पख्तूनख्वा। तो वहाँ नाज़रीन मुबैना तौर पर ये बताया जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में नाज़रीन FC जो एहलकार हैं, जो अब फेडरल एहलकार कहलाते हैं, उन्होंने कुछ तादाद है जो उन्होंने मुबैना तौर पर बताया जा रहा है कि उन्होंने इनकार कर दिया था कि अपने सिविल लोगों पर फायरिंग करने से। तो उनको जो है वो लैन हाज़र कर दिया गया है, कुछ को मुअत्तल कर दिया गया है, ये ख़बरें भी आ रही हैं। उसके अलावा नाज़रीन जो अहम ख़बर है ये बताई जा रही है कि वादी तीरा के जो लोग हैं वो 8,000 की तादाद में 8,000 लोग सरों पर कुरान शरीफ रख कर
وہ کہاں گئے ہیں؟ وہ طالبان کی عماد گاہوں کی طرح پہاڑوں میں گئے ہیں، اور وہ ناظرین کیا میسج لے کر گئے ہیں؟ وہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ وہ یہ میسج لے کر گئے ہیں کہ طالبان کو وہ یہ ریکویسٹ کرنے گئے ہیں کہ آپ ہمارے علاقے چھوڑ دیں، آپ کے آنے کی وجہ سے آپ ہمارے علاقوں میں موجود ہیں، تو یہاں پر جو ہے فوج آپریشن کر رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ آپریشن میں یہ جو لوگ قرآن مجید اٹھا کر وہاں لے کر گئے ہیں ان کی طرف، ان کو کیا مسائل ہیں اور یہ کیوں قرآن شریف لے کر گئے ہیں، اس پر تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ جو طالبان ہیں یہ زیادہ تر انہی علاقوں میں سے جو ہے وہ طالبان بنے ہیں، کوئی کچھ باہر سے آئے ہوں گے، مگر زیادہ تر کی رشتہ داریاں تعلقات انہی مقامی لوگوں سے ہے۔ اگر وہ ان سے طالبان جو بن چکے ہیں، جو دہشت گرد کہلاتے ہیں، جن کو دہشت گرد کہا جاتا ہے یا خوارج کہا جاتا ہے، اب اگر ان کے ساتھ یہ لوگ جو مقامی ہیں امن چاہتے ہیں، یہ اگر ان سے دعا سلام رکھتے ہیں تو تب مصیبت میں ہماری افواج کی طرف سے آ جاتے ہیں، اور اگر نہیں رکھتے یا نہیں کوئی ان کو گھروں میں یا کسی وقتاً فوقتاً وہ آتے ہیں علاقوں میں تو ان کو وہ نہیں ان کے ساتھ تعاون کرتے تو وہ ان کی دشمنی ان کے ساتھ بڑھتی ہے۔ تو اس میں وہ پریشان ہیں، مقامی جو لوگ ہیں جو امن کے خواہاں ہیں، تو انہوں نے اس وجہ سے وہ قرآن شریف اٹھا کر ان کی طرف گئے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں، تاکہ ہمارے علاقے سے جو ہے وہ افواج جو ہے وہ بھی یہ آپریشن جو ہے وہ ختم کر کے، تاکہ وہ آپریشن تو ہماری افواج اسی لیے کرتی ہے کہ یہاں دہشت گردی ہو رہی ہے اور طالبان ہیں، یا یعنی کہ خوارج جن کو مبینہ طور پر کہا جاتا ہے، تو یہ ہے۔ تو اس وجہ سے تو لہذا وہ انہوں نے یہ طریقہ سوچا ہے کہ ہم افواج کو کہیں گے کہ یہ آپریشن ختم کر دیں، اور وہ جو طالبان ہیں وہ ان کو قرآن شریف کے ذریعے انہوں نے ریکویسٹ کیے کہ یہاں سے چلے جائیں۔ تو یہ حالات ناظرین خیبر پختونخوا کے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو ناظرین پی ٹی آئی ہے اس کے بارے میں اب تازہ ترین اپڈیٹ یہی ہیں کہ جنید اکبر جو ہیں وہ بھی کوشاں ہیں احتجاجی تحریک کے لیے، اور وہ مطمئن ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ ہم نے آپ کو بتا دیا تھا کہ ایک سوال کے جواب میں تازہ ترین بھی ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ سلیمان اکرم سے جب یہ سوال کیا گیا تو انہوں نے بتایا کہ ہم اسلام آباد کی طرف موو نہیں کریں گے، نہ اسلام آباد میں دھرنا دیں گے، بلکہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم جو ہیں پورے پاکستان میں احتجاج پھیلائیں گے، ضلع کے لیول پر، تحصیل کے لیول پر، یہ ہمارا یعنی احتجاج اس طریقے کا ہوگا۔ تو یہ ہے۔ اور ناظرین، اس سلسلے میں ایک آپ تصویر دیکھیں کہ یہ کچھ افراد ہیں جو سندھ میں یعنی پی ٹی آئی کا میسج لے کر جو ہے انہوں نے شروعات کر دی ہے کہ وہ پیغام دے رہے ہیں کہ 5 اگست کے لیے نکلو۔ تو انہوں نے کفن پوش یعنی کفن پہنے ہوئے ہیں، اور اس پر جو ہے عمران خان کے لیے لکھا گیا ہے کہ عمران خان کو رہا کرو۔ تو یہ آپ تصویر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا سندھ سے بھی جو ہے وہ آغاز ہو چکا ہے۔ اور اب ناظرین غزہ کی طرف آتے ہیں، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ مذاکرات سے تو جو ہے وہ آؤٹ ہو چکے ہیں، کہ مذاکرات انہوں نے کہا اب جو ہے وہ اسرائیل ہی جو ہے مذاکرات کرے گا۔ تو انہوں نے حماس کو یہ کہا کہ حماس جو ہے وہ ہتھیار ڈال دے اور ان کے جو اسرائیل کے جو قیدی ہیں وہ رہا کر دے تو معاملہ ٹھیک ہو سکتے ہیں، جبکہ حماس جو ہے ان کی شرائط وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ حماس جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلے امداد وہاں پہنچائی جائے، اور یہ جو سارا گھیراؤ کیا گیا ہے یہ ختم کیا جائے، جنگ بندی کا اعلان کیا جائے، تو پھر یہ معاملات جو ہے طے پا سکتے ہیں۔ تو یہاں پر معاملات ناظرین پھنسے ہوئے ہیں، اور فلسطین کے مندوب، ایک آپ نے ویڈیو ناظرین دیکھی ہوگی کہ فلسطین کے مندوب جو ہیں وہ اقوام متحدہ میں رو پڑے، اور وہ روتی ہوئی جو ویڈیو ہے وہ وائرل ہو چکی ہے،
اور وہ رو رہے تھے اور انہوں نے کہا کہ یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ بچوں کو بھوکا مار دیا جائے اور بچوں پر گولیاں چلا دی جائیں، یہ کس طرح ممکن ہے۔ اور آج کے اس دور میں ناظرین تو ان کے لیے دعا گو رہے، اور ہمیں دیجیے ناظرین اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔